तुम्हारे गाइस दिस इज मी आमिर खान और आप देख रहे हैं नमी वेज ब्लॉग। लाहौर सीरीज के इस ब्लॉग के अंदर आज मैं जहांगीर के मकबरे के ऊपर, तो हम अंदर चलते हैं और इसको अंदर चलकर एक्सप्लोर करते हैं। चलें मेरे साथ आइए। यार ये देखो, ये चारों अतराफ में जहांगीर के मकबरे के जो आर्चेज वगैरह आपको नजर आ रही हैं, ये बेसिकली ये रूम्स हैं और ये अकबरी सराय कहलाते हैं। शहनशाह शाहजहां ने 1667 से 1675 के दौरान बनवाया था और इनको जल्लो खाना रोजा के नाम से मौसूम किया जाता है। मकबरा जहांगीर लाहौर में शाहदरा के मकाम पर 1627 में तामीर किया गया था। जहांगीर की 20वीं और आखिरी बीवी मलका नूरजहां ने जहांगीर की आखिरी वसीयत के मुताबिक अपने बाग दिलकुशा में दफनाया। ये बाग शहनशाह अकबर के करीबी साथी नवाब मेहंदी कासिम खान ने 1557 में दरिया रावी के किनारे तामीर कराया था। जब मलका नूरजहां जहांगीर की ज़ौजियत में आई तो इन्होंने ये बाग अपनी मिल्कियत में लेकर इसका नाम बाग दिलकुशा रखा, यानी दिल को खींच लेने वाला बाग। नूरजहां ने इस बाग में मज़ीद इजाफा करते हुए तामीरात की और इस बाग में मज़ीद इमारत तामीर कराई और इस बाग को वो रौनक और दिल आवेज़ी बख्शी कि ये बाग लाहौर के बागात का ताज कहलाने लगा। जब बाग दिलकुशा में जहांगीर को दफनाया गया तो आहिस्ता आहिस्ता लोग इसका असल नाम भूल गए और इसका नाम मकबरा जहांगीर मशहूर हो गया। ओके जी, अब मैं जो जहांगीर का मकबरा है, मेन हरम, यहाँ पर मैं जाने लगा हूँ। आपको कैमरा घुमाकर दिखाता हूँ। नूर जहां ने मकबरा जहांगीर की तामीर का काम 1627 में शुरू कराया, जो कि 10 साल की मुद्दत में पूरा हुआ और उस टाइम के 10 लाख मालियत की रकम से उसके बेटे शाहजहां ने मुकम्मल कराया। मकबरा जहांगीर अजीम मुगलिया सल्तनत के जाहो जलाल की कहानी सुनाता है। ये मकबरा अजीम बादशाह जहांगीर की आखिरी आरामगाह है, जिसे मुगलिया फ़न तामीर का एक बेमिसाल शाहकार कहा जाता है। शहनशाह जहांगीर का असल नाम नूरुद्दीन मोहम्मद सलीम था। शहनशाह अकबर आज़म और महारानी जोधा बाई, जिनका दूसरा नाम मरियम ज़मानी था, इनके यहाँ 1569 में पैदा हुए। जहांगीर फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके माने हैं कॉन्कर ऑफ द वर्ल्ड। जहांगीर नूरुद्दीन मोहम्मद सलीम का एक पॉलिटिकल नाम था। जहांगीर मुग़ल सल्तनत का 4th पिलर था, जिसने 1605 में इक़्तिदार संभाला और अपनी वफ़ात तक तख्त नशीन रहा। 1594 में शहनशाह अकबर ने जहांगीर को लश्कर की कमान सौंपकर उर्द शाह भेज दिया ताकि बंदेला के बागी हुक्मरान वीर सिंह देव की बगावत को कुचल कर वहाँ मुग़लिया सल्तनत का परचम बुलंद किया जा सके। 26 साला नौजवान जहांगीर उस मार्के में सुर्खरू रहा और उसने बागियों को शिकस्त दी और शहर को मुग़लिया सल्तनत के ज़ेर नगीं करते हुए उर्द शाह में अपनी फतह की यादगार के तौर पर जहांगीर महल की तामीर का हुक्म दिया ताकि ये इमारत रहती दुनिया तक बागियों के अंजाम और मुग़ल सल्तनत की ताकत की दास्तान सुनाती रहे। मकबरा जहांगीर की सराउंडिंग में गार्डन्स हैं, जो कि पर्शियन स्टाइल के 4 बाग या पैराडाइज गार्डन से इंस्पायर्ड हैं। गार्डन्स को दोनों साइड पर स्क्वायर की शक्ल में बनाया गया है और सेंटर में वाटर चैनल्स इनको सेपरेट करते हैं, जो कि इस्लाम के अकॉर्डिंग पैराडाइज के कॉन्सेप्ट को हाईलाइट करती है। जहांगीर इल्म अदब और फ़नून लतीफ़ा से मोहब्बत करने वाला जिंदा दिल हुक्मरान था।
اپنے 22 سالہ دورِ بادشاہت میں جہانگیر نے متعدد قابل رشک اصلاحات کیں اور کئی تعمیری منصوبوں کو عملی جامہ پہنایا۔ پوری سلطنت میں غریبوں کے لیے مفت علاج کے لیے مکتب بنوائے، کنویں تعمیر کرائے اور مظلوموں کے لیے نظام عدل کو بہتر بنایا۔ اس نے اپنے محل کے ساتھ ایک زنجیر بندھوائی جسے زنجیر عدل کہا جاتا تھا۔ اس زنجیر کو ہلانے سے زنجیر کی آواز محل کے اندر تک سنائی دیتی، جس سے وہ فوراً متوجہ ہو کر ضرورت مند کی دادرسی کرتا تھا۔ کثرت شراب نوشی نے جہانگیر کی صحت کو شدید نقصان پہنچایا اور اندرونی بغاوت کے بعد جہانگیر کی صحت مزید مشکلات سے دوچار ہو گئی۔ جب کوئی دوا کارگر ثابت نہ ہوئی تو جہانگیر نے آب و ہوا کی تبدیلی کے لیے کشمیر کی سیر کا ارادہ کیا تاکہ کشمیر کے پرفضا مقامات اس کی تیزی سے گرتی ہوئی صحت کے سامنے بند باندھ سکیں، مگر یہ حکمت عملی بھی کارگر ثابت نہ ہوئی۔ کشمیر سے لاہور واپسی کے سفر میں راجوری کے مقام پر جہانگیر کی صحت بالکل ہی جواب دے گئی اور زندگی کی بازی ہار گیا۔ جہانگیر کے جسد خاکی کو لاہور اس کی لاسٹ ویل کے مطابق لایا گیا اور دریا راوی کے کنارے تعمیر کیے گئے باغ دلکشا میں دفن کیا گیا۔ جہانگیر کے مقبرے کے مین حرم کے ساتھ کمرے دیکھے جا سکتے ہیں۔ ان کمروں میں قاری صاحبان اس ٹائم پر قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہوئے جہانگیر کے لیے مغفرت کی دعا کرتے اور ثواب کی نیت سے قرآن پاک پڑھ کر جہانگیر کے لیے دعائیں کرتے تھے۔ جب پنجاب پر سکھوں کی حکومت قائم ہوئی تو مہاراجہ رنجیت سنگھ نے جہانگیر کے مقبرے کو کافی نقصان پہنچایا اور یہاں سے قیمتی پتھر، نوادرات اور بہت سی قیمتی اشیاء وغیرہ یہاں سے نکال کر امرتسر گولڈن ٹیمپل کی تعزین و آرائش کے لیے بھیجے۔ جب انگریزوں کی حکومت آئی تو انہوں نے بھی اس مقبرے کو کافی نقصان پہنچایا اور اس کو فوجی بیرک کے طور پر استعمال کیا گیا اور ساتھ ہی اس مقبرے کے بالکل بیچوں بیچ سے ریلوے لائن بچھا دی گئی جو کہ اس مقبرے کی خوبصورتی میں نقصان کا باعث بنی۔ مین کمپاؤنڈ جو جہانگیر کی قبر ہے بالکل وہاں پر جا رہا ہوں اور وہاں پر چلتے ہیں، تھوڑا سا آپ کو وہاں پر چل کر دکھاتا ہوں اور فاتح خانی وغیرہ کرتے ہیں ہم لوگ۔ یار اب میں مین کمپاؤنڈ کے اندر داخل ہو چکا ہوں، دکھاتا ہوں کیمرہ گھما کر آپ کو۔ یہ دیکھ سکتے ہو سامنے بالکل ہم قبر کے کمپاؤنڈ میں آ چکے ہیں۔ یہ میں اب مین کمپاؤنڈ میں آ چکا ہوں، شہنشاہ جہانگیر کی قبر دیکھ سکتے ہو۔ ہم پہلے فاتح خوانی کرتے ہیں۔ اس ٹوم کی عمارت کے اندرونی حصے میں محراب والے کمپارٹمنٹس کی ایک چین آف سیریز ہے جو کہ ایک دوسرے کو ڈیوائیڈ کرتی ہے، جو کہ مغل آرکیٹیکچر کا ایک خاصہ ہے اور اس کے فریسکو ورک عمدہ مثال ہے، اور اس میں لگی نقش شدہ جالی کی اسکرین کے ڈیفرنٹ ویریشن کے پیٹرنز ہیں جو کہ مکہ کے رخ پر ڈیزائن کیے گئے ہیں۔
ٹھیک ہے یار. اوکے یار اب ہم باہر چلتے ہیں واپس. فاتح خانے وغیرہ کر لیا. یہ دیکھو یار واقعی میں بہت خوبصورت, بہت دلکش, اور جسے کہتے ہیں کہ اپنی مثال. اب یہ مقبرے کی عمارت ہے. اب ہم آگے کی طرف چلتے ہیں. یار یہ دیکھ سکتے ہو یہ مسجد ہے یہاں کی, اور یہ ابھی پتہ نہیں یہ ابھی فنکشنل ہے یا نہیں ہے. یہ اسی ٹائم کی مسجد ہے, مسجد مقبرہ جہانگیر. یار یہ آپ سمجھ سکتے ہو لوگوں کی حالت کس وجہ سے یہ بورڈ لگایا گیا ہے. لوگ یہاں پر جوتے وغیرہ لے کر انٹر ہو جاتے ہیں. اور یہ مسجد جہاں تک مجھے لگتا ہے یہ فنکشنل ہے, یہاں پر نماز وغیرہ ہوتی ہے. دن کے صرف اور صرف 12 بجے ہیں, تو یہاں پر ابھی نماز کا ٹائم نہیں ہے, تو لہٰذا ہم یہاں سے واپس چلتے ہیں. اگر نماز کا ٹائم ہوتا تو ضرور ہم یہاں پہ نماز پڑھتے. دیکھا کہ آپ نے آج جہانگیر کا مقبرہ میں نے آپ کو دکھایا. چینل کو سبسکرائب کریں, اگر چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں. اسی طرح سے مجھے سپورٹ کریں, اور انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے لاہور سیریز کے ایک اور ولاگ کے لیے. جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.